बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मरीम नवाज़ साहिबा जब से वज़ीर आला बनी हैं, सबसे ज़्यादा फोकस हमें इनका नज़र आ रहा है मीडिया पर, सोशल मीडिया पर, अखबार में इश्तिहारात पर। और यही सिलसिला हमें नारोवाल में भी नज़र आया जब वो गई हैं करतारपुर और वहाँ बाबा गुरु नानक के वहाँ पर गईं और उसके साथ उन्होंने मेले में शिरकत की, बैसाखी मेले में उन्होंने वहाँ पर शिरकत की। बहुत सी वीडियोज़ हैं, तस्वीर हैं, वहाँ पर लोग सेल्फीज़ बनवाते रहे। फिर वहाँ पर जो मरीम साहिबा किसी से गुफ्तगू कर रही हैं, तमाम मुस्लिम लीग नून के सोशल मीडिया ने और दीगर मीडिया का इस्तेमाल करते उन्होंने इसको वायरल किया। लेकिन वो खबर जो असल खबर है, जो सानिया है, जो हादसा है, जिसको कत्ल करार दिया जा रहा है, उसकी कोई बात नहीं कर रहा। जो इनका सोशल मीडिया है उस बारे में खामोश है, कुछ नहीं बता रहा। जबकि तमाम मीडिया ने इस पर बात भी की है, FIR तक जो कटी है वो दिखाई है, उस पर भी बात की है। और अब ये मामला कौमी असम्बली में पहुंच गया है। कौमी असम्बली में MNA मेंबर कौमी असम्बली असलम घुम्मन ने यह मामला उठाया है कि नारोवाल में जिस तरह एक नौजवान को कत्ल किया गया है, अब हुआ यह है कि मरीम नवाज साहिबा के प्रोटोकॉल की गाड़ी की टक्कर से यह नौजवान अबू बकर ये जाँ बहक हो गया। अब उसके बाद ये खबर आई, सोशल मीडिया पर भी आई, फिर नेशनल मीडिया पर आई, ARY, जियो, हर एक ने इसको कवर किया और बताया कि इस तरह मरीम नवाज साहिबा के प्रोटोकॉल की गाड़ी थी, ये नौजवान पेट्रोल पंप पर काम करता था और सुबह का वक्त बताया जाता है। और फिर जिस तरह गाड़ियाँ जा रही होती हैं, आपको पता ही है कि जनाब ये तो स्क्वाड है, प्रोटोकॉल है। और इससे पहले भी ये शरीफ ख़ानदान की रिवायत रही है कि अगर गाड़ी के नीचे कोई आ गया तो काफ़िला नहीं रुक सकता, वो चला जाता है। और यही हुआ इस नौजवान के साथ भी कि टक्कर से ये जाँ बहक हो गया, लेकिन किसी ने रुकना भी गवारा नहीं किया। इसकी वालिदा की वीडियो सामने आ रही है, वो बद्दुआएं दे रही है, झोलियाँ उठा उठा कर बद्दुआएं दे रही है और वो कह रही है मुझे इंसाफ चाहिए, मेरे बेटे के लिए मुझे इंसाफ चाहिए, मैं तब मरीम नवाज़ को मानूंगी। क्या वो लोगों के लिए कोई काम करती है, कुछ करती है, बहुत सी बातें वो करती है, लेकिन मैं तो तब मानूं जब मुझे इंसाफ दे। मेरा जवान बेटा मुझसे छीन लिया। और फिर उसने बद्दुआएं दी हैं, झोली उठा उठा करके, जिस तरह मेरे साथ इन्होंने किया है, इनकी ये गाड़ियों समेत खाक हो जाएं, ये बर्बाद हो जाए गाड़ियों समेत। ये इस तरह से एक दुखिया माँ की बद्दुआएं हैं, तो ये तो अर्श हिला देती हैं। अल्लाह ताला रहम फरमाए कि ये क्या हो रहा है इस मुल्क में, हुक्मरानों को क्या हो गया है कि वो मेलों में शिरकत कर रहे हैं, जा रहे हैं, उनको कोई परवाह नहीं है और बड़ी आसानी से कह देंगे हमें क्या पता अगर प्रोटोकॉल की गाड़ी ने मार दिया है। हर तरफ इस पर बात हो रही है, कौमी असम्बली तक में बात हुई है। और उसके बाद क्या हुआ कि हुकूमत की तरफ से कहा गया कि जी कोरम ही पूरा नहीं है, यानी तादाद ही कम है इस वक्त मेंबर्स की और इस पर डिस्कशन नहीं हो सकती। शर्म का मकाम है कि बजाय इसके कि वहां पर आप बात करें, या हुकूमत कभी ये करती है कि कोरम का निशानदेही, तो अपोजिशन करती है कि असम्बली में बात ही ना हो सके, असम्बली में कोई डिस्कशन ही ना हो सके, आम आवाम की ना बात हो सके। भाई जिसको उनके लवाहिकीन कत्ल करार दे रहे हैं कि मारा है, तो इस पर फिर अब कौमी असम्बली में आवाज़ नहीं उठेगी तो फिर क्या करेंगे। वीडियो सामने आ रही हैं कि हॉस्पिटल में जब इसकी लाश पड़ी है अबू बकर की, तो वहाँ पर वेस्ट कोट पहने एक शख्स जो है, उसकी दाढ़ी है, और वो कह रहा है कि जनाब ये मारा है, स्क्वाड ने मारा है। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि मरीम नवाज साहिबा के जो हामी हैं या उनकी हिमायत करने वाले, खुद को साफ़ी भी कहते हैं, वो लोग जो हैं इस पर कहने लगे जी फेक न्यूज़ है। इसी तरह एक ये यूज़र हैं जी एक्स के सहरा नवर्द के नाम से इन्होंने अपना बनाया हुआ है अकाउंट, और ये साहब वो हैं कि जिनको नून लीग के बड़े बड़े अहम लोग फॉलो करते हैं, जिनमें ताउल्ला तारड़ हैं जी, अज़मा बुखारी साहिबा हैं, सेनेटर फलान उल्लाह हैं, हिना परवेज़ भट्ट साहिबा हैं, ख्वाजा आसिफ समेत दीगर लोग इनको फॉलो करते हैं। ये सहरा नवर्द जो हैं, इन्होंने कहा कि जी ये फेक न्यूज़ है और कहा कि ये जो साफ़ी खबर दे रहे हैं उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, जहाँ तक इन्होंने कहा। अब इनको शर्म दिलाई जा रही है कि भाई तुम किस तरह से ये झूठा इल्ज़ाम लगा सकते हो किसी पर, देख तो लो, तहकीक तो कर लो। इतना ये एक अफसोसनाक वाक़या हुआ है, किसी माँ का जवान बेटा उससे छीन लिया गया, बजाय इसके कि कोई इंक्वायरी करें। इस पर मरीम साहबा दो लफ्ज़ ही बोलती हैं, अफसोस का इजहार करती, उसके घर चली जाती, कुछ करती। यानी सिखों के मेले में गई हैं, वहाँ करतारपुर गई हैं, वहाँ जाकर भी अजीबोगरीब बातें की हैं, तो लोगों में एक अजीब तासुर जाएगा कि मेले में शिरकत कर ली, एक जान चलेगी, उसका कोई जिक्र ही नहीं कर रही। अब आप ये देखें वहाँ जाकर क्या हो रहा है, सेल्फियाँ बनवाई जा रही हैं, इंटरव्यूज़ हो रहे हैं अजीबोगरीब तरीके से। फिर वहाँ जाकर पता नहीं क्या बयान दे देती हैं कि जी ये तो मियाँ नवाज शरीफ का कायद का विजन था, कायद नवाज शरीफ साहब का विजन था करतारपुर। यानी एक राहदारी है कि चूँकि ये चंद किलोमीटर का फासला बनता है, बहुत ही कम, भारत और पाकिस्तान के जो बॉर्डर है उसके बिल्कुल पास है ये, और मैं वहाँ जा भी चुका हूँ। और जब इसका बाकायदा आगाज़ हुआ था, क्योंकि ये सिखों के लिए मुक़द्दस तरीन मकामात में से है, तो यहाँ पर कहा जाता है उनके कि जी बाबा गुरु नानक के जो तदफीन या उनसे मंसूब जो चीज़ें हैं उनकी तदफीन यहाँ पर है। तो
تو اب یہ تھا کہ ان کے لیے ویزا لینا پڑتا تھا سکھوں کو، اور یا وہاں پر دوربین لگی ہوئی تھی بارڈر کے اس پار بھارت میں، وہاں سے وہ یہ دیکھتے تھے۔ تو اب یہ ہوا کہ عمران خان صاحب کے دور حکومت میں یہ ایک راہداری بنا دی گئی، یعنی ایک بالکل وہ علاقہ کارڈن آف کر کے کہ آپ کو اس طرح ویزے کی ضرورت نہیں ہے، آپ یہاں آ سکتے ہیں، باقی علاقہ سارا بند ہے۔ یہاں آ کر جو سکھ ہیں وہ اپنی رسومات وغیرہ کر کے یا یہاں حاضری دے کر اس کے بعد پھر واپس جا سکتے ہیں بھارت میں، تو اس طرح سے ان کو ضرورت نہیں ہے۔ تو اب یہ وہ جگہ اس کا وہ کہہ نہیں ہے کہ جی یہ تو نواز شریف کا ویژن تھا، تو بھائی نواز شریف 3 دفعہ وزیر اعظم رہے، 2 دفعہ وزیر اعلیٰ پنجاب بھی رہے، تو تب انہوں نے کیوں نہیں اس پر عمل درآمد کیا؟ خیر وہ یہ باتیں انہوں نے کی۔ پھر دیکھیں نا لوگ تو پھر جب عظمہ بخاری صاحبہ جب کہیں گی کہ مریم نواز صاحبہ 5، 6، 7، 800 کا سوٹ پہن لیتی ہیں، 2 چیزیں ان کے منہ پر لگی ہوتی ہیں، وہ کیٹیگوریکلی یہ بات کرتی ہیں، تو اب یہ ہو رہا ہے کہ لوگ یہ گنوا رہے ہیں، سوشل میڈیا پر چیزیں آ رہی ہیں کہ جنہوں نے کوئی 4,30,000 کے جوتے پہنے ہوئے ہیں یہاں پر، جب وہ کہہ رہے ہیں جی کرتارپور انہوں نے حاضری دی ہے تو برانڈڈ وہ شوز اس طرح کے پہنتی ہیں، وہ 4,30,000 کی قیمت آن لائن نظر آ جاتی ہے۔ سیاست.pk نے اس کو شیئر کیا ہے، اور یہ چیزیں سوشل میڈیا پر کوئی مشکل نہیں ہے کہ جناب وہاں آپ دیکھ لیں کہ کتنے کی ہیں، تو یہ چیزیں وہ ہائی لائٹ ہوتی ہیں۔ پھر وہاں جس طرح سیلفیاں بنوائی جا رہی ہیں، مریم صاحب بس میں بیٹھی ہوئی ہیں اور ادھر جناب باہر لوگ جو ہیں وہ تصویریں اتار رہے ہیں، تو عجیب سا ایک منظر لگ رہا ہے، یعنی وزیر اعلیٰ ہوتے ہوئے کہ ایک ڈیکورم ہوتا ہے، کم از کم آپ جا کر دیکھیں تو صحیح ہوا کیا ہے۔ اب جو مدعی ہے اس سے بھی لوگ بات کر کر کے وہ سامنے لے کر آ رہے ہیں کہ بھائی یہ دیکھیں آپ کہتی ہیں حقیقت نہیں ہے، یا ان کے جو حامی صحافی ہیں وہ کہنے کی حقیقت نہیں ہے، تو سب چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ FIR تک کٹ چکی ہے، وہ بات سامنے آ رہی ہے۔ مدعی جو ہے اس کا کزن ہے، وہ بتا رہا ہے کہ ہمارا نوجوان کزن اس طرح اس کو مار دیا گیا، وہ جہاں بک ہو گیا، اور اس طرح پروٹوکول کے وہ گاڑی تھی جس کی ٹکر سے ہوا ہے۔ اس پر ہم نے پہلے بھی بات کی تھی، معاملہ اسمبلی تک جا رہا ہے لیکن کوئی اس پر کوئی بات ہی نہیں، کوئی اسی کان پہ جوں نہیں رینگ رہی۔ اب یہ خبریں ضرور کہ جی مریم صاحبہ جو ہیں گرو نانک کے کھیت میں درانتی سے گندم کی کٹائی کر کے بیساکھی کا آغاز کیا، وہاں پر تصاویر کہ جی وہ میلے کا باقاعدہ آغاز کر دیا ہے، مریم صاحبہ پہنچی ہوئی ہیں، لوگوں سے بات کر رہی ہیں، یہ کر رہی ہیں وہ کر رہی ہیں، اور یہاں جب جا رہی ہیں تو جناب یہ دیکھیں ڈیلی پاکستان نے بھی اس کو لگایا، مریم نواز کے سیکورٹی اسکواڈ کی گاڑی کی مبینہ ٹکر سے نوجوان جاں بحق، ہر طرف یہ خبر ہے۔ ARY پر چل چکی، میں آپ کو اس کا کچھ حصہ سنوا دیتا ہوں۔ علاقے چندوال کے قریب سرکاری گاڑی کی مبینہ ٹکر سے 23 سالہ نوجوان ابوبکر جاں بحق ہو گیا ہے۔ فاروق انعام ہمارے ساتھ موجود ہے، یہ دیکھیں انہوں نے ARY نے اپنے نمائندے سے بات بھی کی ہے۔ اسی طرح اس کی والدہ نے جو نوجوان جاں بحق ہوا ہے اس کی والدہ نے کیا کہا ہے وہ بھی میں آپ کو سنوا دیتا ہوں، یہ سنیے گا۔ ਪੁੱਤਰ ਗਿਆ 23-24 ਸਾਲਾਂ ਦਾ, ਇਹਦੇ ਇਨਸਾਫ ਨੂੰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਮੰਨਾਂ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਮਿਲੇ, ਤੇ ਜੇ ਮੇਰਾ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ। میرا 23-24 سال کا جوان بیٹا دنیا سے چلا گیا، تو اگر میں مانوں کہ جی مریم صاحبہ کو انصاف کرتی ہیں تو میرے ساتھ انصاف کریں، ورنہ پھر کسی کے ساتھ کوئی انصاف نہیں کرتی۔ ਮਰੀਮ ਨਵਾਜ਼ ਆ ਤੇ ਸਾਡੀ ਹੁਕਮਰਾਨ ਹੈ, ਤੇ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਇਨਸਾਫ ਦੇ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ। ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਵਾਪਸ ਆਣਾ, ਪਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪੁੱਛੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਜ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਦੇ ਕਿ ਕਦੋਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਜਵਾਨ ਪੁੱਤਰ ਸੁੱਟਣ ਲੱਗੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ پتہ ਲੱਗੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਏ۔ اب یہ دیکھیے آخر میں باقاعدہ جھولی اٹھا اٹھا کر وہ رو رہی ہے اور بددعائیں دے رہی ہے۔ میرا پتر تو نہیں واپس آنا، سارا انصاف چاہیے، یہ سمیت حق چ پائی جانا۔ یہ دیکھیں یہ رو رہی ہے، میری دعاواں خدا بھی گڈیاں سمیت حق چ پائی جانا، گڈیاں سمیت خاک ہوئی انہوں خدا کر کے، مینوں میرے بچے دا انصاف چاہیے۔ گاڑیوں سمیت وہ کہہ رہی ہے کہ یہ خاک ہو جائیں، مجھے اپنے بیٹے کے لیے انصاف چاہیے۔ تو یہ اب یہ اس کی والدہ جو ہے اس نوجوان کی وہ یہ بات کر رہی ہے، تو اب آپ سوچیں کہ پھر یہ کہا جائے کہ جی یہ فیک نیوز ہے تو کیا کہیں۔ یہ دیکھیں یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ خود اس نے میڈیا پر آ کے اس خاتون نے یہ بات کی ہے۔ اس کے ساتھ جناب ایک اور بڑی میں سمجھتا ہوں اہم پریس کانفرنس جو کہ نہیں دکھائی گئی میڈیا میں، جس میں بہت ہی خوفناک انکشافات ہیں یا الزامات ہیں جس کو دیکھنے کی ضرورت ہے، کہ اب خود یہ عباد فاروق کو قتل کرنے کا الزام لگایا جا رہا ہے، کیونکہ کہا یہ گیا ہے فیملیز کی طرف سے باقاعدہ پریس کانفرنس میں، کیونکہ اس میں شہزاد فاروق جو مریم صاحبہ کے خلاف الیکشن بھی لڑے تھے اب پھر ضمنی الیکشن میں کھڑے ہیں، کہ ہمیں خدشہ ہے کہ حسان نیازی جو عمران خان صاحب کے بھانجے ہیں اور عباد فاروق کو قتل کر دیا گیا ہے۔ میاں شہزاد فاروق کا پریس کانفرنس میں بڑا الزام، یہ انہوں نے باقاعدہ پریس کانفرنس میں یہ بات کہی ہے، تو بڑی تشویشناک ہے۔ اس پر دیکھتے ہیں حکومت کیا اس پر جواب دیتی ہے، لیکن حکومت مریم نواز صاحبہ کی ہے اور وہاں سے کوئی کسی قسم کا جواب نہ یہ ناروال سانے پہ آ رہا ہے،
نہ ہی اس حوالے سے کوئی امید ہے کہ وہ کوئی جواب دیں گی. ہاں آپ کو ان کی روز کی ایکٹیویٹیز ضرور سوشل میڈیا پہ مل جائیں گی, اخبارات میں اشتہار بے شمار مل جائیں گے. اب بھی اشتہار دی جا رہے ہیں, روز اخبارات میں اشتہار دیے جا رہے ہیں. اخبار کتنے لوگ اب پڑھتے ہیں؟ اب یہ ڈیجیٹلائزیشن کا دور ہے, لیکن اب ظاہر ہے کہ جن اخبارات کو انہوں نے اشتہار دینے ہیں ان سے ایکسپیکٹ کرنا ہے کہ ان سے منسلک جو چینل ہیں یا اخبار ہیں یا ان سے منسلک صحافی ہیں, وہ کم از کم یا ان کے مالک ہیں, وہ ان پر دباؤ ڈالیں گے کہ یہ اس طرح کے سانحہ ناروال ویسے جیسے معاملات ہوں یا عباد فاروق کا, حسان نیازی کا معاملہ ہو, اس کو کور نہیں کرنا, اس کی کوریج نہیں دینی, اس پر بات نہیں کرنی, اس کو ایشو نہیں بنانا. تو اس لیے کہ ہمیں روز اشتہار پھر ملیں گے. تو مریم صاحبہ نے اشتہار بازی جو ہے اس کا تو کوئی جواب نہیں. مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی کوئی حکمران اتنا ایکٹیو نظر آیا ہوگا سوشل میڈیا پر, ڈیجیٹل میڈیا پر یا اخبارات میں. انہوں نے اپنے چچا کا ریکارڈ بھی توڑ دیا, اپنے والد کا میاں نواز شریف کا بھی اشتہار بازی کا ریکارڈ انہوں نے توڑ دیا ہے, لیکن ساتھ باقی ریکارڈ بھی مینٹین کر رہی ہیں کہ اگر والد صاحب نکلے تھے مجھے کیوں نکالا ریلی میں, اور وہاں پر 12 سال کا بچہ گاڑی کے نیچے آ گیا تھا, تو یہ بھی ان کے بھی اسکواڈ کی گاڑی کے نیچے جو ہے وہ نوجوان آ گیا ہے. ابھی ان کو 100 دن پورے نہیں ہوئے, اللہ تعالیٰ اس ملک پر رحم فرمائے. اور ابھی جو خبریں کراچی سے بھی آئی ہیں, آپ نے دیکھا کہ وہاں بھی ایک خودکش حملہ کہا گیا غیر ملکیوں پر ہوا ہے, اور اس میں جو گارڈ تھا اس کا بتایا جا رہا ہے وہ شہید ہوا ہے, اور یہ خودکش حملہ پر مارے گئے ہیں, اور جو غیر ملکی ان کو محفوظ مقام پر منتقل کر دیا گیا ہے. تو ملک میں حالات اس طرح کے ہیں, لیکن یہاں حکمرانوں کی اشتہار بازی جو ہے وہ ختم نہیں ہو رہی. اللہ حافظ.